بسم الله الرحمن الرحيم. 10 ذوالحجہ کی رات کے اعمال. 10 ذوالحجہ کی رات کے مخصوص اعمال روایات معصومین علیہ الصلوۃ والسلام میں بیان ہوئے ہیں. خاص طور پر 10 ذوالحجہ کی رات شب بیداری کرنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے. خاص طور پر میں نوجوانوں سے یہ گزارش کروں گا کہ شب بیداری کریں 10 ذوالحجہ کی رات, اور اس رات میں مخصوص اعمال جو مفاتیح الجنان میں اور دیگر اعمال کی کتابوں میں بیان ہوئے ہیں وہ اعمال پڑھیں 10 ذوالحجہ کی رات, اور ذکر خدا میں مصروف رہیں کہ 10 ذوالحجہ کی رات آسمان کے دروازے کھلے رہتے ہیں. تو اس لیے عزیز دوستو, 10 ذوالحجہ کی رات مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت پر اگر ہیں آپ کربلا میں موجود تو کربلا میں مولا کی زیارت کریں, اور اگر کربلا میں نہیں ہے تو آپ اپنے شہر میں رہ کر مولا حسین علیہ السلام کی زیارت ضرور پڑھیں. یہ 10 ذوالحجہ کی رات کی بڑی فضیلت ہے. اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں تاکہ ہمیں اس جیسی اور ویڈیو بنانے کے لیے موٹیویشن مل سکے.